اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سب سے پہلے تو میں این اے 48 کے اپنے تمام ووٹرز کو سپورٹرز کو مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں کہ جس محنت اور کوشش کے ساتھ انہوں نے یہ الیکشن لڑا اس کے بعد میں کیونکہ یہ الیکشن پاکستان مسلم لیگ نون کی حمایت یافتہ امیدوار تھا اور آئی پی پی کا حمایت یافتہ امیدوار تھا مجھے اس حلقے کے اندر تمام لوگوں نے سپورٹ کیا تو میں آج اپنے تمام مسلم لیگ نون کے جو ہمارے سپورٹرز تھے ہمارے ووٹرز تھے ان سب کے ساتھ مشاورت کے بعد میں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ میں باقاعدہ طور پہ مسلم لیگ نون کے اندر شمولیت اختیار کر رہا ہوں اور انشاءاللہ اس گورنمنٹ جو بننے جا رہی ہے مسلم لیگ نون کی اس کا میں حصہ ہوں گا اور انشاءاللہ اپنے حلقے کے عوام کی اعتماد کے اوپر پورا اترنے کی پوری کوشش کروں گا بہت شکریہ